अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं डॉक्टर काजी आपका भाई, आपका खैर खा और आपका हज 2026 का बेस्ट गाइड खुशामदीद करता हूँ। अपने प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को दिल की अथाह गहराइयों से मुबारकबाद पेश करने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ये दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात आपके हज के सफ़र को आसान करे, मबरूर करे इंशाअल्लाह ताला। वो तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग जो हज 2026 के सफ़र के लिए रवाना हो रहे हैं, तैयारी कर रहे हैं, हज एप्लीकेशंस जमा करवाने के बाद इंशाअल्लाह ताला मैं उन तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों की खिदमत में एक कंप्लीट गाइड जो है तरतीब आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ, रिहाइश की, सहूलियात की और हर मरहले की इंशाअल्लाह ताला जो आप हज के दिनों में करेंगे इंशाअल्लाह ताला, अपने हज के पैकेज के ऊपर करेंगे इंशाअल्लाह ताला। याद रखें मेरा मिशन यही है कि आपका जो तमाम सफ़र है हज का वो आसान हो, महफूज हो और रूहानी लिहाज से लज्जतों के साथ भरपूर हो इंशाअल्लाह ताला और साथ साथ बाबरकत भी हो। सबसे पहले बात करते हैं हज 2026 पर जाने वाले सरकारी स्कीम के तहत प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों के मदीना के सफ़र के बारे में। याद रखें वो तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग जो हज इंशाअल्लाह ताला हज 2026 के सफ़र पर रवाना होंगे सरकारी पैकेज के तहत, उनको मदीना शरीफ में, मदीना मुनव्वरा में, मरकज़िया के एरिया में ठहराया जाता है। याद रखें कि ये वो इलाका है जो मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबी के बिल्कुल चारों तरफ से उसने मस्जिद नबी को घेरा हुआ है। ये बिल्कुल वॉकिंग डिस्टेंस पे और बिल्कुल करीब एरिया होता है। तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को जितने भी सरकारी स्कीम के तहत जाते हैं इस इलाके में उन्हें ठहराया जाता है। याद रखें कि यहाँ पर आरामदेह जो अपार्टमेंट्स, जो होटल्स के रूम हैं वो लिए जाते हैं। ये रिहाइशें बहुत ही महफूज और आसान होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सफाई का निज़ाम भी बहुत बेहतरीन होता है। आप ये समझ लें कि आपने अपनी बिल्डिंग से बाहर निकलना है तो 4 से 5 मिनट या 7 मिनट के फासले के बाद आप हरम में, मस्जिद नबवी में दाखिल हो जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह ये बिल्डिंग्स इतनी आसान होती हैं कि आपके तमाम ज़ियारात और इबादात को आसान और लज्जतों से भरपूर कर देती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपको किसी तरह की कोई मुश्किल भी पेश नहीं आती। याद रखें कि ये इन तमाम बिल्डिंग्स में तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों के लिए डेली की जो रूटीन की ज़रूरियात हैं जैसे कि खाना पीना, ट्रांसपोर्टेशन और उसके साथ साथ जो सफाई का ख्याल वो बेहतरीन तरीके से मौजूद होता है। याद रखें कि मदीना मुनव्वरा में क़याम का हाजियों के सबसे बड़ा मकसद यही होता है कि हुज्जाज कराम जो हैं वो सुकून के साथ रूहानी तैयारियां कर सकें, इबादत के ऊपर फोकस कर सकें, रियाजुल जन्ना में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजार सकें, ज़्यादा से ज़्यादा नमाज़ें मस्जिद नबवी में पढ़ सकें ताकि वो आसान तरीके से मुकम्मल तड़प लगन मोहब्बत के साथ वो तैयार हो के हज के लिए, मक्का के सफ़र के लिए रवाना हो सकें इंशाअल्लाह ताला। अब बात करते हैं मक्का मुकरमा की, वहाँ की तरतीब की। तो याद रखें कि जब हुज्जाज मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकरमा रवाना होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह तो मक्का मुकरमा में तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्ग जो सरकारी स्कीम के तहत जाते हैं उन्हें या तो अजीज़िया में ठहरा जाता है या फिर बता कुरैश में ठहराया जाता है। याद रखें कि ये मस्जिद हराम से, खाना काबा से, हरम से तकरीबन 7 से 8 किलोमीटर के फासले के ऊपर ये इलाके मौजूद हैं। इन इलाकों में पाकिस्तान का जो हज मिशन है वो डेडिकेटेड मुकम्मल बिल्डिंग्स जो हैं वो हायर करते हैं इसी मकसद के लिए जहाँ पे प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को ठहराया जाता है। याद रखें कि यहाँ पे हुज्जाज कराम को महफूज, आरामदेह और बेस्ट सर्विसेज जो हैं वो प्रोवाइड की जाती हैं। यहाँ पे उन्हें खाने पीने का भी जो इंतज़ाम मौजूद होता है, उसके साथ साथ रूम सर्विस और हर चीज़ बेस्ट तरह से सफाई सुथराई प्रोवाइड की जाती है। याद रखें एक बहुत अहम सहूलत इन तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को, क्योंकि ये हरम से 7 से 8 किलोमीटर के फासले पे होते हैं, पैदल वॉकिंग डिस्टेंस नहीं है, पैदल जाना नहीं मुश्किल होता है, इसलिए इन तमाम प्यारे मिठाई भाई बहन बुजुर्गों को 24/7 शटल सर्विस जो है वो मुहैया की जाती है ताकि किसी भी टाइम, सुबह, शाम, रात, फजर के टाइम, तहज्जुद टाइम, किसी भी टाइम कोई प्यारा मीठा हाजी भाई बहन बुजुर्ग जो हरम जाना चाहता है तो उसको जो परेशानी ना हो और वो शटल सर्विस पे बैठ के अपनी मकसद जो भी उसने नीयत किया उसके लिए वो निकल सके। याद रखें कि अजीज़िया से जो मस्जिद हराम है तकरीबन 8 किलोमीटर के फासले पर है। इसके साथ साथ एक बहुत अहम सहूलत ये भी मौजूद है कि आप वहाँ पे 24/7 टैक्सी की सर्विस भी लेके मस्जिद हराम जा सकते हैं, मस्जिद हराम जा सकते हैं। और नॉर्मली टैक्सी जो चार्ज करती है, अगर आप हज के अलावा दिनों की बात करें तो तकरीबन 15 से 20 रियाल में 3 लोग जो हैं वो मस्जिद हराम पहुँच सकते हैं और मस्जिद हराम से वापस अजीज़िया आ सकते हैं।
یاد رکھیں کہ میں آپ کو بات کروں یہاں کے قیام کے دوران حاجی جو ہیں وہ تمام عبادات کے اوپر، اپنی روحانی پاکیزگی کے اوپر، صبر شکر کے اوپر فوکس کرتے ہیں، طواف کے اوپر فوکس کرتے ہیں، آسانیاں تلاش کرتے ہیں الحمدللہ، اور انہیں آسانیاں اللہ تعالیٰ کی ذات مہیا بھی کرتی ہے۔ یاد رکھیں کہ یہ سارے انتظامات جو مدینہ میں ہیں، مکہ میں ہیں، یہ وزارت مذہبی امور اور پاکستان حج مشن کرتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں پرائیویٹ، پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں کی، یاد رکھیں کہ جو پرائیویٹ سکیم کے تحت حجاج کرام جاتے ہیں ان کو مسجد حرام کے قریب رہائش گاہیں مہیا کی جاتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ اس سے ان کی عبادات میں، طواف میں، باقی جو مناسک ہیں ان میں آسانیاں جہاں پر ہوتی ہیں وہاں پر یاد رکھیں کہ جو نزدیکی بلڈنگز ہوتی ہیں، نزدیکی جو انہیں رہائش گاہیں ملتی ہیں وہ لگژری بھی ہوتی ہیں اور ان میں سہولتیں بھی زیادہ ہوتی ہیں، لیکن یہ پہلو بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ وہ اسی حساب سے مہنگی بھی ہوتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ میں آپ کو یہ ضرور بتاتا چلوں کہ یہاں پر جو آپ کا مقصد ہے صرف آرام کرنا نہیں، لگژری کو انجوائے کرنا نہیں، یہ کوئی سیاحتی آپ کا سفر نہیں ہوتا، یہ انسان کی، آپ کی زندگی کے روحانی تبدیلی کا جو اندر انقلاب کا سفر ہوتا ہے، اس لیے آپ کا جو زیادہ فوکس ہونا چاہیے وہ آپ کا روحانی سکون اور عبادات کی سہولت کے اوپر ہونا چاہیے۔ اب بات کر لیتے ہیں کہ حج کے 5 دنوں کی۔ یاد رکھیں کہ تمام پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں، یہ آپ یاد رکھ لیں کہ حج کے 5 جو سب سے مقدس دن ہیں وہ آپ کے منی، عرفات اور مزدلفہ میں گزرتے ہیں، اور یاد رکھیں کہ یہاں کے جب مکمل انتظامات ہوتے ہیں وہ سعودی گورنمنٹ کے تحت جو سعودی کمپنی ہے وہاں پر موجود ڈیفرنٹ کمپنیز ہوتی ہیں، جیسے کہ حج 2025 میں الرجی کمپنی مینیج کر رہی تھی پاکستان کے پرائیویٹ حجاج کو، اسی طرح سے سعودی کمپنی کے تحت ان کو مینیج کیا جاتا ہے۔ وہ پوری حج کے 5 دن کی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، آپ کے منی کے اندر رہائش ہو گیا، آپ کا کھانا پینا ہو گیا، آپ کی ٹرانسپورٹیشن ہو گئی، آپ کی باقی کے جتنے بھی خدمت ہیں وہاں پر وہ ساری سعودی گورنمنٹ کرتی ہے۔ یاد رکھیں کہ منی کے اندر بھی آپ کو بہت ہی بہترین طرح اور منظم طریقے سے سہولیات فراہم کی جاتی ہیں تاکہ آپ اپنے مناسک حج کے اور عبادات جو ہیں وہ اپنے اندر روحانی انقلاب والا جو ایک سفر ہے اس کو آسانی سے مکمل کر سکیں۔ میں آپ کو یہ ضرور بتاتا چلوں کہ منی میں آپ کو فائر پروفڈ، فلی ایئر کنڈیشنڈ ٹینٹ ملتے ہیں، اور اسی طرح سے بڑے بڑے خیمے جو ہیں وہ آپ کو عرفات میں ملتے ہیں، وہ بھی فلی ایئر کنڈیشنڈ اور ٹھنڈے ہوتے ہیں، اور وہاں اس کے اندر آپ کو صوفہ کم بیڈ جو ہے اس کی فیسلٹی ملتی ہے جس کے اوپر آپ بیٹھ بھی سکتے ہیں 3 لیئرز بنا کے، اور ان کو 1 لیئر کر کے لیٹ بھی سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو وہاں پر کھانے پینے، پانی، صاف صفائی اور جوسز وغیرہ، چائے وغیرہ، یہ سارے سسٹم، یہ ساری فیسلٹیز آپ کو دی جاتی ہیں۔ یاد رکھیں کہ حج کے خاص دن جو ہوتے ہیں وہ آپ کے اصل روحانی محور ہوتے ہیں، آپ کی صفائی کا، آپ کے انقلاب کا، وہ اصل اور سب سے بڑے اہم دن ہوتے ہیں، خاص دن ہوتے ہیں حج کے۔ یاد رکھیں یہاں پر آپ کو قربانی، دعا اور اللہ کے حضور عاجزی کا بہترین تجربہ ملتا ہے جب پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگ تھوڑی جگہ پہ مل کے ایک خشوع خضوع سلوک کے ساتھ رہتے ہیں۔ میں آپ کو یہی مشورہ دوں گا میرے پیارے میٹھے حاجی بھائی بہن بزرگوں کو، یاد رکھیں کہ یہ سفر صرف اور صرف کوئی سیاحت کا نہیں، آنے جانے کا نہیں، کاغذی سفر نہیں، یہ آپ کے امتحان کا، آپ کے جسمانی اور روحانی امتحان کا اور قرب الہی کا موقع ہے۔ آپ اس کو بالکل بھی ضائع نہ کریں، چاہے آپ کی رہائش سرکاری ہو یا پرائیویٹ ہو، لگژری ہو یا نارمل ہو، جیسی بھی ہو، آپ کا جو مین فوکس ہے وہ آپ کی عبادات اور اپنے جو پاکیزگی ہے، کلینینس ہے نفس کی، اس کے اوپر ہونا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ کی ذات بھی اسی کو ہی دیکھتی ہے، نیت کو۔ یاد رکھیں کہ پریشانی میں آپ نے صبر رکھنا ہے اور ہر مشکل پر اللہ تعالیٰ کی ذات کے اوپر بھروسہ کرنا ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ ہر دن آپ کا مدینہ میں ہو، مکہ میں ہو، منی میں ہو، عرفات میں ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے دل کو خشوع خضوع سے بھر دے اور اس کو صاف ستھرا اور بالکل بدل دے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یاد رکھیں کہ حج کا اصل مقصد خود کو اصلاح کرنا، اپنی روحانی تبدیلی لانا، سکون پیدا کرنا اور اللہ کی رضا کا حصول جو ہے، یہ حج کا خاص مقصد ہے انشاءاللہ تعالیٰ۔ یاد رکھیں کہ نہ کہ آپ کے آرام کا، انجوائمنٹ کا، ریلیکسیشن کا یہ مقصد ہے،
میری اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کے حج کے سفر کو آسان کرے، مبرور کرے، مقبول کرے انشاءاللہ تعالیٰ۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ آپ کی محنتوں کو، مشقتوں کو، آپ کی تیاریوں کو ہر طرح سے قبول کرے انشاءاللہ تعالیٰ۔ میرا مشن ہے بس خدمت۔ مجھے آپ نے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھنا ہے۔ ویڈیو کو لائک شیئر، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں تاکہ یہ پیغام ہمارا زیادہ سے زیادہ پیارے میٹھے بھائی بہن بزرگوں تک پہنچ سکے اور ان کو بھی رہنمائی ملے۔ یاد رکھیں جس طرح سے آپ کی تیاری ہوگی آپ کا حج بھی بالکل اسی طرح سے ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ بہتر کرے آپ کے لیے، سب کے لیے آسانیاں کرے۔ ویڈیو کو لائک شیئر، چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ اگر کوئی آپ کے ذہن میں پھر بھی سوال ہو، میں یہاں پر موجود ہوں اپنے مشن کے اوپر آپ کو ہیلپ کرنے کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ۔ کمنٹ سیکشن میں لکھیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ایز سون ایز پاسبل آنسر دوں گا۔ اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔